सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے وہ جاندار جو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نمبر ایک سیدنا آدم علیہ السلام نمبر دو سیدہ اما حوا علیہ السلام نمبر تین حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی نمبر چار حضرت اسماعیل علیہ السلام کا دمبا نمبر پانچ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اژدہا نمبر چھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے لایا جانے والا یا والی براق نمبر سات حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو چمگادڑ بنائی تھی نمبر آٹھ قابیل کی رہنمائی کرنے والا کوا اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرن کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ